इब्ने इंशा का सफरनामा। चलते हो तो चीन को चलिए। तहरीर इब्ने इंशा, आवाज आरिफ बाहलीम। हर किस्म की सफाई है सिवाय हाथ की सफाई के। पीकिंग की सड़कों पर जब पहले पहल हमें ऐसे लोग नजर आए जिन्होंने अपने मुंह और नाक पर सफेद कपड़े के मास्क चढ़ा रखे थे, तो हमें शुबा हुआ कि ये लोग जैन मत के पैरू हैं। जैनियों का एक तबका ऐसा हमने देखा है जो मुंह पर कपड़े की पट्टी बांधे रखता है ताकि उनके सांस की आमदोशत से उन कीड़ों और जरासीम को जिस्मानी गुजंद ना पहुंचे जो फिजा में मौजूद हैं। मालूम हुआ कि यहाँ ये बात नहीं। इनमें से कुछ लोग ये एहतियात कर रहे हैं कि उनका जुकाम किसी दूसरे को ना लग जाए, लेकिन ज्यादातर बतौर एहतियात ऐसा करते हैं कि बाहर के गर्दो गुबार और जरासीम के असरात से महफूज रहें। दुहान के हस्पताल में हमने इश्तियाक जाहिर किया तो एक एक मास्क हमें भी और एजाज बटालवी को भी इनायत हुआ। हमें तो रास ना आया। एजाज साहब 2 दिन तक मुंह पर बांधे फिरते रहे। उनका ये अमल कम से कम हमारे लिए फ़ायदे से खाली ना था, क्योंकि वो अमूमन कमगोई से एतराज़ करते हैं और अपने पेशे वकालत से मजबूर सीधी सादी बात को भी दलाइल और बराहीन से साबित करने की कोशिश करते हैं। नतीजा ये कि और लोग मुंह खोलते थे तो गुफ्तगू करते थे। एजाज साहब तकरीर। उन 2 दिनों में हमारे आसाब को खासा सुकून रहा। सेहत का ख्याल चीनियों को इस हद तक रहता है कि वहशत होती है। हम जैसे आराम तलबों का तो वहाँ जीना हराम हो जाए। वर्जिश हर कोई हर रोज़ करता है। हमारे एक दोस्त ढाके के रहने वाले सड़कों पर इतना थूकते हैं कि ढाका म्यूनसिपलिटी को एक अलग दारोगा सफाई रखना पड़ा है। जहाँ ये जाते हैं वो CID की तरह उनके पीछे पीछे रहता है। इनको यहाँ चीन में बड़ी तकलीफ हुई कि यहाँ ये रिवाज ही नहीं, न इजाज़त है। पानी उबाल कर पीते हैं। मोबिल ऑयल वहाँ गाड़ियों में डाला जाता है। असली या बनास्पति घी कहकर फ़रोख्त नहीं किया जाता। भट्टे की ईंटें भी वहाँ मकान बनाने में इस्तेमाल होती हैं। हल्दी और मिर्च में मिलाकर उनसे तामीर मैदा का काम नहीं लिया जाता। वहाँ दूध भी गायों भैंसों का होता है। तालाबों या कमेटी के नलकों से हासिल नहीं किया जाता। फिर मेहनत हर कोई करता है, लिहाजा सारे चीन में हम ऐसे किसी शख्स की तलाश में रहे जो बड़ी न सही छोटी मोटी तोंद का ही मालिक हो। सोचू कि होटल में हमने कुछ चीनी तोंद वाले देखे तो खुश हुए और वतन अजीज की याद आई, लेकिन मालूम हुआ वो यहाँ के नहीं, सिंगापुर से बगर्ज तफरी आए हुए हैं। लागर आदमी भी चीन में कोई नजर ना आया। वापसी पर हमारे एक अमरीकन दोस्त ने इसकी ये तौजी पेश की कि जब कोई गैर मुल्की आता है तो ढिंडोरा पिट जाता है कि लागर लोग अपने अपने घरों में बंद हो जाएं और अंदर से कुंडियां चढ़ा लें ताकि गैर मुल्की लोग मुतासिर हो जाएं। हमने कहा वहां तो कोई ऐसा वक्त नहीं आता कि गैर मुल्कियों के गौल ना घूमते फिरें, और कई बार तो वो बिला इतला भी देहात और खेतों, कारखानों और गलियों में जा निकलते हैं। चीनियों को तो बहुत तकलीफ होती होगी। वो साहब बोले, खैर आप यकीन नहीं करते ना सही, मैंने एक किताब में पढ़ा है। चीन में हमारे लिए एक परेशानी ये थी कि जहां कहीं जरा सा खांसा या छींके, हमारे तर्जुमान ने टेलीफोन उठाया कि बुलाएं डॉक्टर को। उनकी मिन्नत समाजत करके मना करना पड़ता था, और बाज़ औक़ात तो कोई तकलीफ वाकई हो भी तो छुपाना पड़ता था। सैयद वक़ार अजीम यहाँ से कुछ अलील गए थे, कुछ दीवारे चीन की सर्दी से साहिब फराश हो गए। उनका मर्ज ख़ास है और बाज़ ख़ास दवाएं उनको रास आती हैं, लिहाजा वो शंघाई से कबल अज़ वक्त वापस आना चाहते थे। उधर चीनियों का ख्याल था कि हमारे यहाँ से कोई शख्स तंदुरुस्त वापस न गया तो हमारी बदनामी होगी। उन्होंने कई डॉक्टर उन पर लगा दिए। पेटेंट दवाएं तक हांगकांग से मंगाकर देने को तैयार थे, लेकिन वक़ार साहब का इसरार और हमारा अपना यह ख्याल था कि उनका वापस जाना बेहतर है। मैं चूंकि अदीबों के वफ्द का सेक्रेटरी भी था, इसलिए जानता हूं कि चीनियों ने उनको वहां रोकने के लिए क्या क्या जतन किए। बस माओजे तुंग से सदर अयूब के नाम तार दिलवाना रह गया था, वरना कौन सी सिफारिश है जो इसके लिए उन्होंने इस्तेमाल न की। दुहान में हमारे हस्पताल जाने की तकरीब कुछ यूं थी कि वहां हमें कुछ फ्लू का असर मालूम हुआ। कम अज कम जुकाम जरूर था। देखा कि डॉक्टर पर डॉक्टर चला आ रहा है, और फिर इतला मिली कि अस्पताल का सरबराह हमसे मुलाकात का मुतमन्नी है। आखिर हमने कहा बाबा हम खुद चले जाते हैं अस्पताल। वहां गए तो उन्होंने हमारे आज़ाए रईसा व गैर रईसा, आंख, कान, टांग वगैरह सब देख डाले। दरअसल इसी बायस हम वहां जाने से कतराते थे और खुद को कत्ल आशिका से मना करते थे कि बाकी सब लोग वतन से धारेंगे, हम यहाँ दाखिले दफ्तर हो जाएंगे, क्योंकि ये हम जानते हैं कि फार्माकोपिया में शायद ही कोई मर्ज ऐसा होगा जो हम में ना हो। खैर हस्पताल तो हम दाखिल होकर ना दिए, दवा ज़रूर ले आए।
اور ابھی استعمال بھی نہ کی تھی کہ تندرست ہو گئے۔ یہ ہسپتال 750 بیڈ کا تھا۔ ڈاکٹر صاحب نے جرمن زبان میں 7 سال تک ڈاکٹری پڑھی تھی اور 20 سال سے پریکٹس کر رہے تھے۔ ہمارے جی میں آئی کہ ان سے پوچھیں کہ آپ کینیڈا کیوں نہیں چلے جاتے، وہاں ڈاکٹروں کو زیادہ تنخواہ ملتی ہے۔ یہ سوال پوچھا تو نہیں، لیکن جی اس لیے چاہا کہ ہم خود کتنے ڈاکٹروں کو جانتے ہیں جو تنخواہ اور آمدنی کے لیے وطن عزیز چھوڑ کر کینیڈا، امریکہ اور برطانیہ میں پریکٹس کر رہے ہیں، اور ہمارے ہاں آدھی موتیں بر وقت ڈاکٹر میسر نہ آنے سے ہوتی ہیں۔ ان سے پوچھئے تو کہتے ہیں کہ وہاں وطن کی خدمت کرنے میں اعتراض تو نہیں، لیکن وہاں ہماری قدر نہیں، ہمیں سر آنکھوں پر نہیں بٹھایا جاتا۔ اس پر ہمیں اس چینی ادیب کی یہ بات یاد آئی کہ تنخواہ اور آمدنی کے علاوہ بھی کچھ قدریں ہیں جن کے لیے آدمی کام کرتا ہے اور جانسوزی برتتا ہے۔ ایسے ڈاکٹروں اور انجینئروں اور دوسرے ماہروں کی تعداد سینکڑوں بلکہ ہزاروں تک پہنچتی ہے، جو امریکہ اور یورپ کے ملکوں سے آرام اور تمول کی زندگی چھوڑ کر واپس آئے اور اب معمولی کپڑوں میں معمولی تنخواہ لے کر معمولی مکانوں میں رہتے ہیں، لیکن خوش ہیں۔ یہاں ڈاکٹروں کے لیے چند سال سرکاری خدمت لازم قرار دی گئی تھی تو کوہرام مچ گیا تھا، اور دیہات میں جانے کے نام سے تو ہر کوئی کان پر ہاتھ رکھتا تھا۔ وہاں دیہات کو بھی ملک کا حصہ سمجھا جاتا ہے اور دیہاتی انسانوں میں شمار ہوتے ہیں جن کا پانی، بجلی، تعلیم، صحت، تفریح، تہذیب سب پر حق ہے۔ انٹلیکچوئل کہلانے والے طبقے کے لوگوں، ادیبوں، پروفیسروں، ڈاکٹروں وغیرہ کو ہر سال میں 2 مہینے جا کر دیہات میں دیہاتیوں کے ساتھ انہی کے مکانوں میں رہنا پڑتا ہے اور انہی کے ساتھ کھیتوں، کھلیانوں اور کارخانوں میں کام کرنا پڑتا ہے۔ اسی کا اثر ہے کہ یہ لوگ خود کو علیحدہ آسمانی مخلوق نہیں گردانتے، اور اس قاعدے سے صدر ماؤ زے تونگ تک مستثنی نہیں ہے۔ پہلے ہم نے سنگاپور کے چینیوں کا ذکر کیا ہے۔ یہ لوگ اوورسیز یعنی سمندر پار کے چینی کہلاتے ہیں اور ان کے لیے ہوٹل اور کلب وغیرہ بھی ہیں۔ یہ لوگ سنگاپور ہی نہیں، ایشیا اور یورپ کے سبھی ملکوں سے آتے ہیں۔ سوچو میں ہمیں جو حضرات ملے یہ لکھپتی قسم کے تھے اور 3 ماہ سے اقصائے چین میں سیر کرتے پھرتے تھے۔ ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ کا تاثر کیا ہے، آپ لوگ کیوں یہاں آئے؟ ان میں سے ایک صاحب نے کہا کہ ہمارے دادا یہاں سے بھوکے مرتے قلی بھرتی ہو کر ملایا گئے تھے، وہاں انہوں نے رفتہ رفتہ ترقی کی، ہماری پیدائش اور پرورش سب وہیں کی ہے۔ اب ہم نے سنا ہے کہ ہمارا آبائی ملک جہاں سے ہمارے اجداد کو بھوک نے بھگا دیا تھا اتنی ترقی کر گیا ہے، اتنا خوشحال اور طاقتور ہو گیا ہے، تو جی چاہا کہ جا کر دیکھیں، اور واقعی ہم بہت خوش ہیں۔ اکثر لوگ تو گھوم پھر کر واپس چلے جاتے ہیں، لیکن بہت سے ٹھہر بھی جاتے ہیں۔ جس سائنسدان کے سر چین کے ایٹم بم کی تیاری کا صحرا باندھا جاتا ہے وہ بھی امریکہ سے واپس گیا تھا، اور امریکہ میں ایک بہت اونچے سائنسی ادارے میں بڑی ممتاز حیثیت کا مالک تھا۔ صحت میں علاج کی سہولتیں اور ورزش و محنت کے علاوہ کچھ دخل خوراک کا بھی ہے۔ چینی روغن جوش نہیں کھاتے، سادہ خوراک کھاتے ہیں۔ یہ رواج ہمارے ہاں کا ہے کہ جب تک کسی چیز کے تمام اجزاء کو جن میں وٹامن یا دوسری غذائیں ہونے کا خطرہ ہے پوری طرح ضائع نہ کر دیا جائے، مزہ نہیں آتا۔ خیر، اس مسئلے پر ہم زیادہ زور نہیں دینا چاہتے کیونکہ بہت سے ڈاکٹر حکیم ہمارے حلقہ احباب میں ہیں، ان کی خوشحالی پر آنچ آنے سے ہم خوش نہ ہوں گے۔ تاہم گھروں کی اور کوچہ و بازار کی صفائی ہمیں بھی پسند ہے۔ وہاں کسی کو اپنے گھر یا گلی میں جھاڑو دینے میں عذر نہیں۔ ریل گاڑی تک کی دھلائی ہر روز ہوتی ہے۔ یہ حال تو مادی اور ظاہری صفائی کا ہے۔ ان کی اخلاقی صفائی اور پاکیزگی کا کچھ ذکر ہم گزشتہ باب میں کر چکے ہیں، جو مغرب کی تمام آلائشوں اور جنس کے مظاہر سے دور رہنے سے پیدا ہوئی ہے۔ معلوم ہوا ہے کہ سب خرابیوں کی جڑ زر کی فراوانی یا اسباب تمول کی ہوس ہے، اور یہ ہوس تب پیدا ہوتی ہے جب ہم اپنے ہمسائے کو دیکھتے ہیں کہ اس کے ہاں کار اور ریفریجریٹر آ گئے ہیں، میرے پاس کیوں نہ ہو، خواہ مجھے اس کے لیے رشوت یا بے ایمانی کیوں نہ کرنی پڑے۔ چین میں شاید ہی کوئی گھر کو تالا لگاتا ہو۔ چوری ہونا تو ایک طرف، وہاں کسی چیز کا گم ہو کر گم رہنا محال ہے۔ مثالیں اس کی ہم پہلے دے چکے ہیں۔ چین میں مال کی فراوانی ہے اور قیمتیں یکساں ہیں۔ آپ کسی چیز کو پیکنگ سے خریدیے یا شنگھائی میں لیجیے، ہوائی اڈہ ہو یا بازار کا سٹور، کہیں قیمت میں کوئی فرق نہیں ملے گا۔ دکانیں ہر قسم کے مال سے منہ بھری ہوئی ہیں، اور کسی ڈپارٹمنٹل سٹور میں جائیے تو بھیڑ میں رستہ پانا مشکل ہو جاتا ہے۔ ہمارے وفد کے ارکان کو یہاں سے 10-10، 15-15 پاؤنڈ زر مبادلہ ملا تھا، جو سب کو تھوڑا محسوس ہوتا تھا، لیکن ہمارے پیر صاحب پیر حسام الدین راشدی نے فرمایا کہ میاں کیوں پریشان ہوتے ہو، میں تو اتنا بھی نہیں لے رہا۔ تم کو کمیونسٹ ملکوں کا حال معلوم نہیں۔ میں پچھلے سال روس ہو آیا ہوں، وہاں دکانوں میں اتنی چیزیں ہیں کہاں؟ معمولی چیزوں کے لیے بڑے بڑے کیوں لگتے ہیں۔ آخر ہم نے کہا کہ آپ لے لیجئے، بچ رہے گا تو واپس کر دیجئے گا۔ وہاں وہ چیزوں کی فراوانی کا عالم دیکھ کر حیران رہ گئے۔ نہ صرف اپنے 20 پاؤنڈ صرف کیے، بلکہ اس سے دگنا وہاں دوستوں سے ادھار لیے۔
پھر بھی واپسی میں رستہ بھر افسوس کرتے آئے کہ ہائے فلاں چیز نہیں لی، فلاں چیز تو رہ گئی۔